وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين ربي يسر ولا تعسر آمين يا رب العالمين. سورة البقرة آیت نمبر 31 اور 32، سب سے پہلے تفسیر اور اس کے بعد لفظ ترجمہ انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی فرماتے ہیں وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ أَرَادَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. آیت نمبر 30 میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں جانتا ہوں، تم نہیں جانتے، جو میں زمین میں خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں اسے میں جانتا ہوں کہ کیا اس میں خوبی ہوگی جو تم میں نہیں ہے، اور وہ یہ کہ اس کی یادداشت بڑی تیز ہوگی. تو آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور آدم کو سب کے سامنے نام سکھلا دیے، پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا، پھر فرمایا مجھے ان کے نام بتاؤ اگر تم سچی ہو. تو آدم علیہ السلام نے فوراً سب کے نام بتا دیے، یعنی جو کہ روحیں عالم ارواح میں تھیں جو کہ حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے نکلی تھیں، سب کے سامنے حضرت آدم علیہ السلام نے ان کے نام بتا دیے. سب کو ان کے سامنے پیش کیا گیا، ان کو بتایا گیا کہ فلاں کا نام یہ ہوگا، فلاں کا یہ ہوگا، فلاں کا یہ ہوگا یا یہ ہے. تو سبھی حضرت آدم علیہ السلام کو یاد رہے اور انہوں نے جلدی سے سب بتا دیے. اور جو کہ فرشتوں نے اپنے آپ کو مقدم رکھا تھا، یعنی کہ اپنے آپ کو زیادہ ظاہر کیا تھا کہ ہم زیادہ افضل ہیں، یعنی ہم آپ اللہ تعالیٰ تیری تصویر بیان کرتے ہیں، تیری حمد بیان کرتے ہیں، ہم کافی ہیں تیرے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ واضح کر دیا کہ آدم جو ہے اس میں وہ خوبیاں ہوں گی جو تم میں نہیں ہیں. اور بے شک فرشتے معصوم ہوتے ہیں، گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ آدم کی فضیلت بیان کرنی تھی. سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن مومن جمع ہو کر کہیں گے اگر ہم کسی سے اللہ کے سامنے سفارش کروائیں تو اس مشکل مرحلہ سے نجات مل جائے. چنانچہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کی خدمت میں ہو کر حاضر ہو کر عرض کریں گے کہ آپ تمام انسانوں کے جد امجد ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا اور اپنے فرشتوں سے آپ کو سجدہ کروایا اور آپ کو تمام اشیاء کے نام سکھائے، تو اپنے رب کے سامنے ہماری سفارش فرمائیے تاکہ ہمیں اس مرحلے سے نجات نصیب ہو. تو سب سے پہلے لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، اس کے بعد دوسرے نبی کے پاس، پھر اور کے پاس، پھر اور کے پاس. آخر کار یہ سعادت، یہ فضیلت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی نصیب ہوگی کہ وہ سفارش کریں گے اور ان کی سفارش قبول ہو جائے گی. کام محمود پہ کھڑے ہو کے سجدہ کریں گے، اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے تو ان کی سفارش قبول ہو جائے گی اور حساب کتاب شروع ہو جائے گا. حساب کتاب سے پہلے سب لوگ انتظار کر کے بہت تنگ آ چکے ہوں گے.
तो जब अल्लाह ताला ने फरिश्तों से पूछा कि नाम बताओ, अगर तुम सच्चे हो, तुम सोचते हो कि तुम आदम से ज्यादा अफजल हो, तो कहने लगे कौलू, कहने लगे सुभानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। उन्होंने कहा तू पाक है, हमें कुछ इल्म नहीं मगर जो तूने हमें सिखाया, बेशक तू ही सब कुछ जानने वाला कमाल हिकमत वाला है। तो फरिश्तों को अपनी गलती का और अपने इल्म के कम होने का जब एहसास हुआ, तो उन्होंने फौरन अल्लाह ताला के हुजूर तौबा की और कहा ऐ अल्लाह, हम तो इतना ही इल्म रखते हैं जितना तूने हमें अता फरमा दिया। उसी वक्त अल्लाह ताला की तारीफ भी बयान की और इतराफ भी कर दिया कि हमें तो वही इल्म है जो तेरी पाक जात ने हमें सिखाया। तो यहाँ से ये भी पता चला कि फरिश्तों को गायब का इल्म नहीं है। आइए आते हैं तर्जमे की तरफ। वअल्लमा, और उसने सिखा दिए आदमा आदम को अल अस्मा नाम, कुल्लहा वो सब, कुल्ला सब, हा वो सब, थुम्मा फिर, अरादा हम उनको पेश किया, अरादा पेश किया हम उनको अला पर अलमलाइकति फरिश्तों पर, फकौला पास कहा यानी अल्लाह ताला ने कहा अम्बिउनी बताओ तुम सब मुझे, अम्बिउ सब बताओ नी मुझे भी अस्माए हाउलाए उनके नाम, उन सब के नाम, इन अगर हुम तुम सब हो सादिकीन सच्चे, क़ालू उन सब ने कहा सुभानक तू पाक है, ला इल्मा नहीं इल्म, लना हमें इल्ला मगर मा जो अल्लम तना तूने सिखा दिया हमें, अल्लम सिखा दिया ता तूने ना हमें, इन्नक बिशक तू अंतल अलीमु तू ही जानने वाला खूब जानने वाला है, अल हकीम खूब हिकमत वाला है। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته।